یہ خبر شامل کرتے ہیں جہانیہ کے علاقہ تھانہ ٹھٹھہ سر کا باز سے نائب تعینات ہونے والے ایس ایچ او عمار شوکت سنگھ پال سے پریس کلب ٹھٹھہ سر کا باز کے صدر چوری جوید اختر جنرل سیکرٹری رانا اسلم ندیم کی ملاقات ملاقات میں تمام اراکین اور پولیس ملازمان سے تعارفی میٹنگ ہوئی جس میں چوری ممتاز علی حیدری چوری شہزاد سہروردی چوری فاروق سندھو شبیر انجم موٹی چوری جوید اقبال میاں طاہر اقبال طارق زیدی احسان چاند سیکیورٹی برانچ کے انچارج ملک اصغر نائک چوری جمیل چٹھا شامل تھے۔ ایس ایچ او تھانہ ٹھٹھہ صادقہ آباد کا کہنا تھا کہ صحافی برادری اور پولیس کا جولی دامن کا ساتھ ہے، صحافی برادری جرائم کی نشاندہی کریں، تھانہ ٹھٹھہ صادقہ آباد کے علاقے کو امن کا گہوارہ بنا دوں گا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ہمراہ لطیف شہزاد جورو چیف کی ہر وئی خانے والے